السلام علیکم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ عہد قدیم کے اندر سب سے خوبصورت رسم الخط کون سا تھا؟ اگر نہیں جانتے تو ہماری اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ ہم اس ویڈیو میں آپ کو بتانے چاہ رہے ہیں کہ دنیا کا سب سے خوبصورت قدیم عہد کے اندر رسم الخط کون سا تھا۔ ناظرین، دنیا کی قدیم بہت سی تحریریں ہمارے پاس موجود ہیں، بہت سے رائٹنگ سٹائل ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن ان میں سے ایک ہیروغلیفی جو خط تھا، رسم الخط تھا، اس کو بہت خوبصورت ہونے کا اعزاز دیا۔ ہیروغلیفی ایک مصری رسم الخط ہے جو 3000 قبل مسیح سے 300 عیسوی تک رائج رہا، اور لوگوں نے اسے 150 سال تک پھیلائے رکھا اور اس کا استعمال کرتے رہے۔ اس کو دنیا کا سب سے خوبصورت قدیم عہد کے اندر رسم الخط ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ ہیروغلیفی یا اس رسم الخط کے اندر تقریباً 700 خوبصورت تصاویر کا استعمال کیا گیا۔ ان 700 تصاویر کے استعمال کے ساتھ ہی یہ رسم الخط دنیا کا قدیم عہد کے اندر خوبصورت رسم الخط تصور کیا جانے لگا۔ ان 700 تصاویر میں سے جو نمایاں تصاویر تھیں، یا نمایاں جو تصاویریں لی گئی تھیں، ان میں سے مناظر قدرت کی جو تصاویر تھیں وہ شامل تھیں۔ فطرت، لباس، زیورات، انسان، حیوانات، مختلف عمارتیں، فرنیچر، کھانے پینے کی اشیاء، روزمرہ زندگی میں استعمال ہونے والے آلات، لوازمات وغیرہ کی جو تصویریں تھیں وہ سب سے زیادہ نمایاں تھیں۔ ہیروغلیفی جو خط تھا، رسم الخط تھا، اس کا جو نام تھا یہ یونانیوں کا تجویز کردہ تھا، اور یونانی ہیروغلیفی خط کو مقدس تحریر سمجھا کرتے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ ہیروغلیفی خط کی دو اقسام تھی جو مقدس ہونے کی وجہ سے ڈفرینٹ حلقوں کے اندر یا ڈفرینٹ افراد کے اندر مختلف افراد ان دو خط کو الگ الگ استعمال کیا کرتے ہیں۔ ہیروغلیفی خط کی دو اقسام ہیں، ایک کو ہیراتیکی کہا جاتا ہے اور دوسرے کو دہمتیکی رسم الخط بھی کہا جاتا ہے۔ یہ دونوں خط دو کمیونٹی کے افراد، یا جو افراد ہوتے تھے معاشرے کے، دو طرح کے ان کے لیے استعمال ہوا کرتے تھے۔ ایک جو امرا تھے، بادشاہ ہوا کرتے تھے، ان کے لیے ایک علیحدہ رسم الخط تھا، اور جو عام افراد، جو عام پبلک ہوا کرتی تھی، ان کے لیے ایک علیحدہ سے رسم الخط کی حیثیت حاصل کی، یا رسم الخط استعمال ہوا کرتا۔ تو سب سے پہلے ہم اس میں جو پہلی قسم تھی ہیراتیکی رسم الخط کی، اس کو ڈسکس کروں گا۔ یہ بتاؤں گا کہ یہ جو ہیروغلیفی کی شکل تھی، یہ اس معاشرے کے اندر کون سے افراد اس خط کو استعمال کیا کرتے۔ ہیراتیکی کی جو اصطلاح ہے، اس کو انگلش میں ہیراٹک بھی کہتے ہیں، اور یہ یونانی زبان کے لفظ ہیریا ٹیکوس سے اخذ کیے گئے ہیں، جس کے معنی مقدس یا پادریانہ لیے گئے ہیں۔ یعنی کہ اب اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت کی جو مذہبی لوگ تھے، مقدس جو پیشے سے وابستہ تھے، تبلیغ کا کام کرتے تھے، ان کی مقدس جو کتابیں تھیں ان کے حوالے سے جانے پہچانے جاتے تھے، تو وہ اس خط کو استعمال کرتے ہوں گے یا استعمال کرتے تھے۔ یہ جو ہیراتیکی خط تھا، یہ اس دور کے علماء کرام کے لیے جاری ہوا۔ علماء کرام اس کے اندر اس کو استعمال کیا کرتے تھے، یا اس کے اندر جو مذہبی ان کی کتابیں تھیں ان کو لکھا کرتے تھے۔ جو عام لوگ تھے وہ اس خط کو لکھنے کے مجاز نہ تھے، یا ان کے لیے یہ خط جو تھا وہ نہیں تھا، اور نہ وہ اس خط کے اندر لکھ سکتے تھے۔ یہ خط صرف شاہی جو دربار تھے، خط و کتابت کے لیے وہ استعمال کرتے تھے، یا اس کو مذہبی جو کتابوں کی لکھائی کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ شروع میں جو ہیراتیکی رسم الخط تھا، یہ اوپر سے نیچے کی جانب لکھا جاتا تھا، جیسے ہم نے لاسٹ آپ کو ایک ویڈیو میں بتایا تھا، جس میں کہ وہ دائیں سے بائیں جانب لکھا کرتے تھے، لیکن یہ اوپر سے نیچے کی جانب اس ہیراتیکی جو رسم الخط تھا اس کو لکھا جاتا تھا۔ بعد میں اس رسم الخط کا جو تبدیل کیا گیا، اور اس کو دائیں سے بائیں جانب لکھنا شروع کیا گیا۔ اس خط کا استعمال تقریباً 3000 قبل مسیح سے شروع ہوا، اور سن عیسوی کے تقریباً 300 سال تک یہ جاری رہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اسلام سے 500 قبل کی جو کتابیں تھیں وہ اس رسم الخط کے اندر موجود ہیں۔ دوسری جو عام قسم تھی اس رسم الخط کی، وہ تھی دہمتیکی، ہیراتیکی علماء کرام کے لیے تھی، پادریوں کے لیے تھی، بادشاہوں کے لیے تھی، یا عمرا جو تھے اس دور کے ان کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ جبکہ یہ جو دیمیٹرک ہے، یا اس کو ڈیمیٹک بھی کہا جاتا ہے، اردو میں اگر ہم بات کریں تو اس کو دیمیتیکی رسم الخط بھی کہا جاتا ہے۔ دیموتک جو مصری رسم الخط تھا، یہ ہیراتیکی سے بالکل مختلف ہوا کرتا تھا۔ ناظرین، مصری عوام کی جو لکھائی تھی،
وہ پادریانہ یا علمانہ لکھائی سے بالکل مختلف تھی۔ یونانی مفکرین میں سے ہیروڈوٹس نے اس لکھائی کو عوامی لکھائی کہا یا جمہوری لکھائی کا نام بھی دیا۔ ڈیموتی کی لفظ ہے، یہ یونانی زبان کے لفظ ڈیموٹیکوس سے اخذ کیا گیا ہے، اور یونانی زبان کے اندر ڈیموٹیکوس کے جو معنی لیے جاتے ہیں وہ عوام یا جمہور کے لیے جاتے ہیں، اور مصری عوام نے اس کو اپنے روزمرہ زندگی میں یا اپنے خیالات کے اظہار کرنے کے لیے اس کو ایجاد کیا تھا یا اس سے لکھائی کا کام لیا۔ اس کا زیادہ استعمال 900 قبل مسیح میں ہوا، اور یہ 4th century میں اس کا جو ہے وہ استعمال کم ہو گیا یا ختم ہو گیا۔ اور دیمتری کی رسم الخط میں جو تحریر کا لکھنے کا جو رواج تھا وہ دائیں سے بائیں جانب تھا، اور اس جو رسم الخط تھا دیمتری کی عوامی جو رسم الخط تھا اس میں باقیوں کی نسبت زیادہ جو روانی پائی جاتی تھی وہ موجود تھی۔ ناظرین، اسی طرح دیموتی کی خط بھی جو تھا وہ اپنی کچھ خامیوں کی وجہ سے ختم ہو گیا۔ اس کی کون کون سی خامیاں تھیں، جو بنیادی خامیاں تھیں جس وجہ سے یہ اتنا زیادہ عرصے تک قائم نہ رہ سکا اور یہ بھی اپنی افادیت اہمیت کھو گیا۔ اس میں ایک جو سب سے بڑی خامی تھی وہ یہ تھی کہ اس کے جو رائٹنگ کا جو سٹائل تھا وہ ہر کاتب کے لیے وہ پڑھنا انتہائی مشکل تھا، پڑھنے میں یہ بہت مشکل ہوا کرتا تھا۔ ایک یہی وجہ تھی کہ عوام نے زیادہ مشکل ہونے کی وجہ سے اس کا استعمال کم کرنا شروع کر، کیونکہ اس کے استعمال کے لیے پڑھنے کے لیے بھی ایک علیحدہ سے ان کو مہارت حاصل کرنا پڑتی تھی، جو ایک مشکل عمل تھا۔ اور اس کی جو دوسری بڑی اور اہم وجہ تھی، اس کے خاتمے کی وجہ تھی یا اس کے خاتمے کا سبب بنی، دیموتی کی رسم الخط کے غیر دلچسپ جو موضوعات تھے وہ بھی اس کی ناکامی کے سبب بنے اور اس کو اختتام کی جانب۔ یہی وجہ ہے کہ یہ جو سب سے اس کی بڑی ناکامی کی وجہ اس کو ہی سمجھا جاتا ہے کہ اس کے جو موضوعات تھے یا اس میں جو تصاویر جو استعمال، اس وجہ سے بھی ان مخطوطات کو پڑھنے میں دشواری پیش آتی تھی۔ اور یہ دو بنیادی وجوہات تھی جو اس دیموتی کی رسم الخط کے خاتمے کی وجہ بنی۔